أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسيا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخصف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن
إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آمنت بالله صدق الله العظيم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ میں کوئی اتنا بڑا نقیب تو نہیں ہوں لیکن قبلہ استاد محترم کی بارگاہ میں عرض کی کہ دو تین منٹ کیونکہ یہ آج کی جو محفل پاک ہے تو آل رسول کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اور خصوصاً حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے عرس پاک کے سلسلہ میں یہ سالانہ پہلی محفل پاک ہے اور انشاءاللہ اللہ پاک کی بارگاہ میں قوی امید ہے کہ جو آئندہ سال ہو اس سے بھی نہایت ہی عظیم و شان محفل پاک ہوگی تو اہل بیت کی بارگاہ سے شروع کرتے ہوئے ان کی بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہوئے دو تین منٹ جو میں نے استاد محترم سے لیے ہیں انہی کے اندر اس کے بعد اگلے سناقاں کو دعوت دوں گا احسن علی سعیدی صاحب آگے تشریف لے آئیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ سبھی احباب پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله جہاں تھے گھر پیاروں کے سلام اس پیاری وادی کو جہاں تھے گھر پیاروں کے سلام اس پیاری وادی کو سلام آقا کے دادا کو سلام آقا کی دادی کو سلام آقا کے دادا کو سلام آقا کی دادی کو اور سلام اس پیاری اماں پر خدیجہ نام ہے جن کا سلام اس پیاری اماں پر خدیجہ نام ہے جن کا خزانے بانٹتے رہنا ہمیشہ کام ہے جن کا اور سلام ان پر جنہیں رب کا سلام آیا سلام ان پر جنہیں رب کا سلام آیا جنہیں دلہن بنانے کو ہے نبیوں کا امام آیا جنہیں دلہن بنانے کو ہے نبیوں کا امام آیا اور آج کی محفل پاک اس بات کی مظہر ہے کہ نبی پاک دا سچا غلام بن جا نبی پاک دا سچا غلام بن جا تیرا کام کوئی رک کے دفیر آکھی نبی پاک دا سچا غلام بن جا تیرا کام کوئی رک کے دفیر آکھی پانی ہنجوان دا پڑھ کے درود پاوی بوٹا آس دا سکے دفیر آکھی بوٹا آس دا سکے دفیر آکھی اور لنگر وانڈ حضور دے نام اتو لنگر وانڈ غوث پاک دے نام اتو کرو آٹا جے مکے دفیر آکھی کرو آٹا جے مکے دفیر آکھی اجمل جک جا بطول دے تار اتے دنیا مگر نہ چکے دفیر آکھی بلال بھائی ساؤنڈ کی سائٹنگ ٹھیک نہیں ہے اجمل جک جا بطول دے تار اتے دنیا مگر نہ چکے دفیر آکھی کیونکہ جسے میرا خدا اوجے کمال دیتا ہے جسے میرا خدا اوجے کمال دیتا ہے اسے زہرہ کے ٹکڑوں پہ ڈال دیتا ہے اور مومن کو پرکھنا ہو تو علی کا ذکر کرو نعرہ حیدری نعرہ حیدری اور مومن کو پرکھنا ہو تو علی کا ذکر کرو یہ وہ ذکر ہے یہ وہ ذکر ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے یہ وہ ذکر ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے اور علی کا گھر زمانے میں مثالی تھا مثالی ہے علی کا گھر زمانے میں مثالی تھا مثالی ہے کرے جو پیار اس گھر سے وہی بندہ حلالی ہے کرے جو پیار اس گھر سے وہی بندہ حلالی ہے اور اخیے مصطفیٰ یہ ہیں امام الاولیاء یہ ہیں اخیے مصطفیٰ یہ ہیں امام الاولیاء یہ ہیں دنیا کا ہر ولی اجمل اسی در کا سوالی ہے دنیا کا ہر ولی اجمل اسی در کا سوالی ہے اور یہ تیرا کرم ہے یا غوث اعظم اور یہ تیرا کرم ہے یا غوث اعظم کہ مجھ سا کمینہ بھی تیرے سلسلے میں ہے تو آج کے اس محفل پاک میں سراخان مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں جناب محمد صادق صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حافظ محمد امجد صدیقی حافظ محمد امجد صدیقی اللہ پاک نے ان کو ایسا خوش نصیب بنایا ہے ان کی اکثر زندگی کا حصہ مکہ شریف کی وادیوں میں گزرا ہوا یہ اپنی اپنی قسمت ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں مبارک گھر ہے نا جی ان کے بالکل ساتھ ہی ان کی دکان کیا ہی عظیم اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے علامہ محمد اسماعیل صاحب بھی آگے تشریف لائے روح شریف
सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। नबी का घराना बड़ी शान वाला, नबी का घराना बड़ी शान वाला है, ये आसिताना बड़ी शान वाला। खुदा की कसम खा के कहता हूँ यारो, खुदा की कसम खा के कहता हूँ यारो, ज़हरा का बाबा परेशान वाला, ज़हरा का बाबा परेशान वाला। जो गुम थी अंधेरे में शह मिल गई है, जो गुम थी अंधेरे में शह मिल गई है, मेरे आका तेरा मुस्कुराना बड़ी शान वाला, मेरे आका तेरा मुस्कुराना बड़ी शान वाला। नबी का घराना बड़ी शान वाला है, ये आसिताना बड़ी शान वाला। खुदा की कसम खा के कहता हूँ यारो, खुदा की कसम खा के कहता हूँ यारो, ज़हरा का बाबा बड़ी शान वाला, ज़हरा का बाबा बड़ी शान वाला। नबी का घराना बड़ी शान वाला है, ये आसिताना बड़ी शान वाला। नबी का घराना बड़ी शान वाला। क्योंकि आज की जो महफ़ल हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके नाम से मंसूब है, तो कोशिश करेंगे कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ हुज़ूर गौसे पाक के तज़किरे भी करते रहेंगे कि हम अपने आप को जिनका फ़कीर कहते हैं, हम अपने आप को जिनका फ़कीर कहते हैं, जहाँ वाले उन्हें पीराने पीर कहते हैं, जहाँ वाले उन्हें पीराने पीर कहते हैं, और तू गुलाम गौस है जा आज़ाद कर दिया तुझको, अल्लाह करे ऐसा ही हो, तू गुलाम गौस है जा आज़ाद कर दिया तुझको, कब्र में हर एक कादरी से ये मुनकिर नकीर कहते हैं, अल्लाह करे ऐसा ही हो, कब्र में हर एक कादरी से ये मुनकर नकीर कह दें कि तू गुलाम गौस है या आज़ाद कर दिया तुझको, तो बारगाह रसालत माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में और मनकबत के लिए तशरीफ़ लाते हैं जनाब अहसन अली सईदी साहिब। नारा तकबीर,
نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غازیہ، نعرہ تحقیق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احباب مل کے دور سے پڑھے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا آنکھیں سونے نو ہوا اینی جے تیرا گزر ہو سونے نو ہوا اینی جے تیرا گزر ہو مر کے وی نہیں مردا، جے تیری نظر ہوئے میں مر کے وی نہیں نظر ہوئے دم دم نال ذکر کرا دیوان
دل فیر وکر دائے تباتا سفر ہو مہمان صاحب سونے دے دل فیر وکر سفر ہوئے دل فیر وکر دائے تباتا سفر ہو ستے خیرانے جیدہ پیر مگر ہو
فتے है
سستی ہے بہت کہ ہے
حقیقت پر ہو نقش پاک تمہارا یا رسول اللہ، زمین جس پر ہو نقش پاک تمہارا یا رسول اللہ، زمین جس پر پاک تمہارا یا رسول اللہ، دم آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم کرنا، دم آخر ذرا مشتاق پر اتنا کرم کرنا، اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ، اس کے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ، ہمارے لب پہ ہو کلمہ تمہارا یا رسول اللہ، ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، در اقدس حال دل سنانا یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا، آیا مدینہ یاد آیا ہے، خدا کے جلوے جو
دیکھے میں تیبہ میں خدا کے نور کے جلوے جو دیکھے گزرا دن مدینے میں گزارا یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے اور سنہری جا لیوں کا وہ نظارہ یاد آیا ہے سنہری کا ممبر وہ پیارا یاد آیا ہے رسول پاک کا ممبر وہ پیارا یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا یا مدینہ یاد آیا ہے اور مزار فاطمہ پر کربلا دائی مزار فاطمہ پر کربلا والوں کی یاد آئے مدینے والے آقا کا گرانہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے اور وہ قسمت کے سکندر ہے جو مرتے ہیں مدینے میں وہ قسمت کے سکندر ہے جو مرتے ہیں
رفیق کے مقدر کا ستارہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا یا مدینہ یاد آیا ہے، در اقدس پہ حال دل سنانا یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، مدینہ یاد آیا ہے، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں یاد مدینہ پیش فرما رہے تھے جناب احسن علی سعیدی صاحب، اور ان کی نعت کے دوران ہی مجاہد اہل سنت، شیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ریاست علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، ان کے شہزادے جناب حضرت علامہ مولانا محمد ناظم قادری دامت برکاتہم العالیہ ہمارے اسٹیج کی زینت بنے، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ مدینہ یاد آیا ہے تو علامہ صاحب کو دعوت دینے سے پہلے دعا کروں گا کہ جب بھی میری ہو سنگ درد تمہارا یا رسول اللہ، جب بھی میری ہو سنگ درد تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے جینے کا بس ایک سہارا یا رسول اللہ، یہی ہے جینے کا بس ایک سہارا یا رسول اللہ، اور میں قربان اس ادائے دستگیری پر، میں قربان اس ادائے دستگیری پر، مدد کو آ گئے جب بھی پکارا یا رسول اللہ، مدد کو آ گئے جب بھی پکارا یا رسول اللہ، اور ندامت ہے خطاؤں پر مگر نازا ہوں قسمت پر، ندامت ہے خطاؤں پر مگر نازا ہوں قسمت پر، کہ میرے ہاتھوں میں ہے دامن تمہارا یا رسول اللہ، اور غلامان احمد مختار محشر میں یوں پہچانے جائیں گے، غلامان احمد مختار محشر میں یوں پہچانے جائیں گے کہ ان کے لب پر ہوگا نعرہ یا رسول اللہ، نعرہ یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت۔ ملتمسوں جناب حضرت علامہ مولانا جناب محمد ناظم قادری دامت برکاتہم العالیہ، جو کہ میرے شیخ کامل کے جیل کے ساتھی ہیں، تو قبلہ صادق محترم فرماتے ہیں کہ حضور غوث پاک کے منقبت جب پڑھتے تھے تو سارے بہت ہی دل لگا کے سنتے تھے اور اتنا سرور آتا تھا، تو آج اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہمارے درمیان موجود ہیں اور ان سے ہم حضور غوث پاک کی منقبت سنیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء حق اہل سنت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ میں کھڑا ہو کر پڑھوں گا، نہیں ٹھیک ہے، وہ تو آپ کی ذرا نوازی ہے، جزاک اللہ، ہو گیا۔ درود شریف پڑھیے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی رسول اللہ۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ
غوثِ اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ، غوثِ اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا، غوثِ اعظم کا تحدیث نبوت کے طور پہ میں یہ بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں، آج ہی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جبہ مبارک مجھے بھیجا ہے مدینہ شریف سے، ان کو پتا تھا کہ میرے بیٹے کی منقبت پڑھنے جا رہا ہے، اللہ لانے والا کون ہے، پہننے والا کیا ہے، یہ بات نہیں ہے، بات تو ساری سرکار کی ہے، اور غوثِ اعظم کا یہ جو اس میں بار بار ردیف آ رہا ہے، قافیہ کہہ لیں ردیف، یہ آپ نے میرے ساتھ مل کے کہا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ، کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا، غوثِ اعظم کا گھیر سکتے ہیں، بلیا تو غم و افکار کیوں کر گھیر سکتے ہیں، سروں پر نام لے وہ کے ہے پنجا، سروں پر نام لیووں کے ہے پنجا، عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا، تو لکھ دینا کفن پر غوثِ اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا، اور مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، مرید ہی لا تخف، اللہ ربی اتانی رفعتا نلت المنالی، مرید ہی لا تخف
آپ کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ کر تسلی دی غلاموں کو مریدی لا تخف اللہ ربی اتانی رفعتا نلت المنالی اور دوسری جگہ فرماتے ہیں مریدی لا تخف واش فإني عزوم قاتل عند القتال مريدي لا تخف كه كر قیامت تک رہے بے خوف بندہ کا قیامت تک رہے بے خوف بندہ اور فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے مصرع سمجھ آ گیا نا سب کو مل کے کہیے گا فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے کہیے فرشتوں دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث عالم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا اور لحد میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہہ دوں گا لحد میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہہ دوں گا طریقہ قادری ہوں نام لے وا غوث اعظم کا طریقہ لے وا بندہ ناچیز کو کون جانتا ہے
یہ تو کرم ہے میرے باپا جان کا. باپا جان کو جانتے ہیں نا؟ ہاں سقاني الحب كأسات الوصال فقلت لخمرتي نحوي تعالي سعت ومشت لنحوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب الأمو بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جنودي فساقي القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا دلتم علوبي واتصالي مقامكم الأولى جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال أعلي أنا في حضرة التقريب وحدي يصرف لي وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهد كل شيخ ومن ذا في الرجال اعطي مثالي كساني خلعة بتراس عزم وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وآتاني سؤالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حالي فلو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالى. فرماتے ہیں قرآن پاک اٹھائیے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں, اعلان فرماتے ہیں احیی الموتی باذن اللہ, اور یہ بھی اللہ کے بندے ہیں. عبدال بولیے عبدال, بولیے عبدال قادر. اللہ اکبر. فرماتے ہیں ولو القید سری فوق میت لقام بقدرت المولا تعالی. اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ اعلان فرما رہے ہیں کہ میں اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر سکتا ہوں, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی تو فرمایا ہے نا علماء امتی کا انبیائی, بولیے کا انبیائی. اور فرماتے ہیں ولو القید سری فوق میت لقام بقدرت المولا تعالی, اگر میں اپنے راز کسی مردے پہ ڈال دوں تو وہ اللہ کی قدرت سے اٹھ کے کھڑا ہو جائے گا. پڑھیے خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا. فرمایا وَكُلُّ وَلِي لَهُ قَدَمٌ وَإِنِّي عَلَى قَدَمِ النَّبِيِّ بَدْرِ الْكَمَالِ. فرمایا ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے قدم پہ ہے اور میں پیارے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں ہوں. اللہ اکبر. وَكُلُّ وَلِي لَهُ قَدَمٌ وَإِنِّي عَلَى قَدَمِ النَّبِيِّ بَدْرِ الْكَمَالِ. اور وہ نبی کون ہے؟ اب اس کی تفسیر فرماتے ہیں نبی ہاشمی مکی حجازی. پھر آگے نسبت ارشاد فرما رہے ہیں, فرمایا ہوا جدی, ہوا ہوا جدی. اللہ اکبر. نبی ہاشمی مکی حجازی ہوا جدی بھی دلت الموالی, وجدی بھی نلت الموالی. آگے فرماتے ہیں مریدی لا تخف واشن, پہلے تھا مریدی لا تخف اللہ ربی, فرمایا ہے میرے مرید ڈرنا اللہ میرا رب ہے, تو میرا مرید ہے اور اللہ میرا ہے.
اور میرا میرا دونوں گرائیں گے تو بولیے یہ بندہ خدا کا، بولیے یہ بندہ نسبت کے ساتھ کس کا؟ اللہ اکبر کبیرہ. فرمایا مریدی لا تخف واشن، فرمایا میرے مرید ہے جڑے بار چگل خور ہے نا، غیر شرع بھنگ پینے والے بابے، بے نمازی، بے نماز، اور جو حال قسم کے لوگ جو کہتے ہیں مولویوں کو کچھ نہیں پتا. بھائی مولویوں کو نہیں پتا تو تیرے ابے کو پتا ہے؟ اللہ اکبر. فرمایا مریدی لا تخف واشن فانی عزوم قاتل عند القتال، فرمایا اگر لڑائی کا بھی کوئی موقع آ گیا تو یہ عبد القادر پھر قتل کرنے والا پاؤ گے. عزوم عزم کرنے والا ہوں، قاتل قتل کرنے والا ہوں، عند القتال جب قتال کا وقت ہوگا. اس لیے یہ نہ سمجھو کہ یہ غوث اعظم کوئی نرم سی چیز ہے، دیکھنے میں نحیف کمزور جسم ہے، یہ جسم بڑا کمزور ہے، روزے رکھے ہیں نا جی، اور یہ اپنے مریدوں کی صفت بھی ارشاد فرما دی. فرمایا رجالی فی حواجرہم صیام وفی ظلم اللیالی کاللآلی، فرمایا میرے بندے جو میرے خاص مرید ہیں، فی حواجرہم، حواجر اس سے تعبیر ہے سخت گرمی، گرمیوں کے دن تعبیر ہے، اگر اس کا معنی بیان کرنے لگوں تو پھر دیر لگ جائے گی، سخت گرمیوں میں. فرمایا میرے جو خاص بندے ہیں وہ سخت گرمیوں میں بھی روزہ دار رہتے ہیں. اللہ اکبر. وفی ظلم اللیالی، اور راتوں کی تاریکیوں میں، کاللآلی وہ موتیوں کی طرح مسلوں پہ کھڑے ہو کے جگمگاتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے اب. آئیے شعر آ گیا بڑا پیارا، میں چاہتا ہوں آپ اس کا ورد بنا لیں. بندہ ناچیز دے، یا شیخ عبد القادر شیئا للہ، آپ کے استاد جی یہاں ہم تشریف فرما ہیں، اگر کسی کو یہ جملہ یاد نہ رہ سکے تو ان سے لکھوا لیں، نہیں تو بابا جان نے مدنی پنج سورہ میں لکھا ہوا ہے غالباً صفحہ نمبر 232 پہ، فرمایا ہر حاجت اور ہر مراد پوری ہو. کئی سالوں سے بندہ ناچیز یہ لوگوں کو، پریشان لوگوں کو وظیفہ دیتا ہے، جس جس کو اس فقیر غوث اعظم نے یہ وظیفہ دیا ہے اللہ کے فضل سے میں نے اسے خوشحال پایا ہے. ایک بی بی آ گئی، کہتی ہے میری بچی کا رشتہ نہیں ہوتا، ٹھیک ٹھاک لین لارڈ بندے ہیں، کھاتے پیتے لوگ ہیں، رشتہ نہیں ہو رہا، اور بچی بھی منہ متھے لگتی ہے. یہ نہیں ہے کہ رشتہ کوئی دیکھ کے تو ایم ہی چلا جائے گا، کئی سالوں سے رشتہ نہ ہوا. میں نے کہا بی بی تو کہاں رہی ہے، پہلے ہی فقیر کے پاس آ جاتی. میں نے کہا یہ وظیفہ پڑھ، 1000 بار پڑھنا ہے رات کو، اول آخر 10 مرتبہ درود شریف. وہ اپنی مرضی سے تشریف لائیں گے، وہ ہمارے محتاج نہیں ہیں، نہ وہ ہمارے پابند ہیں. تو اس بی بی نے صدقے دل سے، یہ میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کئی مثالوں میں سے، صدقے دل سے پڑھا اور صبح مجھے بتایا فون کر کے، کہنے لگی رات کو حضور غوث اعظم خواب میں تشریف لے آئے. اور کہا کیا سنیے ذرا، فرمایا بیٹے آج دن میں صبح تمہارے گھر مہمان آئیں گے، ان کو بچی کا رشتہ ہاں کر دو. میں نے کہا بی بی کون آئے گا؟
कहती पता नहीं कौन आएगा। मैंने कहा फिर तुझे पता चलने से पहले पहले गौसे आजम को तो पता है ना। है जी अल्लाह अकबर। तो फिर मैंने शाम को पता किया, कहती मेरा अपना सगा भाई आ गया मेरी भाभी को लेके और कहा कि अपनी बच्ची का रिश्ता हमें दे दो। तो मैंने कहा पहले भी तो तुम्हारा भाई 4-5 साल से बैठा ही था ना घर पे, तो अब इसे किसने भेजा है? हुजूर गौसे पाक ने भेजा है। बोलिए किसने भेजा है? अब शेर समाज फरमाइए, जो मैं ये कह रहा था अगर आप चलते फिरते इसको गुनगुनाए तो क्या ही बरकत रहेगी इंशाल्लाह। मुखालिफ क्या करे मेरा के है बेहद करम मुझ पर। आसान है ना। मुखालिफ क्या करे मेरा के है बेहद करम मुझ पर। जिस जिस पे करम है वो जरा पढ़ लो इसको। के है बेहद करम मुझ पर, के है बेहद करम मुझ पर। किस किस का अगला मत, इसका जो अगला मिसरा है वो देखिए कैसा प्यारा है। खुदा का रहमतुल लिल आलमी का गौसे आजम का। खुदा का रहमतुल लिल आलमी का गौसे और जमीले कादरी सो जान से हो। अमरिया फिक्र है कुर्बान मुर्शिद पर। अगर बाबा जान के कदमों की खाक मिल जाए तो उस पे अपनी जाने कुर्बान न कर दे। हाय कहता तुम्हारे बाबा जान तो कहते हम गैर सियासी हैं। मैंने कहा अरे पगले तुझे उनकी सियासत समझ ही नहीं आई। अरे पगले तुझे उनकी सियासत है। मैंने कहा तनवीर कादरी किसका था? बोलो बोलो। ये मुफ्ती साहब का मकान है ना, यहाँ सुबहानल्लाह कहना जायज है, पूछ ले इनसे। और जोर से कहना भी जायज है, आशिक साहब भी कह सकते हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैंने कहा तुझे उनकी सियासत समझ ही नहीं है। मैंने कहा एक वर्दी वाला सिपाही होता है और एक सिविल होता है। बोलिए सुभान अल्लाह। और मैंने कहा मुमताज कादरी किसका था? मुमताज कादरी रहमतुल्लाह तआला अलैह की किसी की 5वीं शरीफ है, किसी की 6ठी शरीफ है, किसी की 11वीं शरीफ है, किसी की 12वीं शरीफ है और मुमताज कादरी की 27वीं शरीफ। बोलो बोलो। मुमताज कादरी की 27वीं शरीफ। अल्लाह अकबर। तो हजरात ग्रामी कादर तिवालत में चले गए। मिलके कहिए मुखालिफ क्या करे मेरा के है मुझ पर, के है बेहद करम मुझ पर। जो नंगे सर बैठे उनके लिए पढ़ना भी जायज है, पूछ ले मुफ्ती साहब से। हाँ जी बिल्कुल जायज है, पढ़िए। मुखालिफ क्या करे मेरा के है बेहद करम मुझ पर। खुदा का रहमतुल लिल आलमी का जमीले कादरी सो जा से हो कुर्बान मुर्शिद पर। बनाया
جس نے تجھ جیسے کو بندہ بنایا جس نے تجھ جیسے یہ مطلع کے ساتھ دو شعر ملا کے ایک ندائیہ التجائیہ کلام ہے میرے ساتھ مل کر، یہ بھی میں جیل میں پڑھا کرتا تھا، اب استاد جی نے پتا نہیں کون سا حکم فرمایا، اچھا اچھا اب یہ بھی میں پڑھا کرتا تھا، اس سے آپ انشاءاللہ مزید محظوظ ہوں گے سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، مل کے کہہ لے سرکار نظر کرم خدا را، میرا خالی کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا، سرکار میرا بنے ہے دولہا شادی رچی ہوئی ہے، میرا بنے ہے دولہا سب اولیاء براتی، کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوث، اور جولی کو میری بر دو ورنہ کہے گی دنیا، جولی کو میری بر دو ورنہ منگتا پھرتا ہے مارا مارا، اور اگر کوئی تانا دے بھی تو کہے گا تو غوث جلی کا منگتا ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے استاد محترم کا سایہ ہم سب کے سروں پہ تادیر بالخیر قائم فرمائے، اور ہمیں ہم سب کو ایمان کی سلامتی والی زندگی بھی اور ایمان کی سلامتی والی موت بھی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا سبحان اللہ ماشاءاللہ، ہمارے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ کوئی ہمیں غوث کا منگتا کہے، یہ تیرا کرم ہے یا غوث جو بنا لیا ہے اپنا، یہ تیرا کرم ہے یا غوث جو بنا لیا ہے اپنا، کہاں مجھ سا یہ کمینہ کہاں سلسلہ تمہارا، کہاں مجھ سا یہ کمینہ کہاں سلسلہ تمہارا۔ جناب محمد ناظم صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں حضور غوث پاک کی منقبت پڑھ رہے تھے، اور جو جانتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ یہ پڑھ رہے تھے اور محسوس یوں ہو رہا تھا کہ جیسے مولانا ریاست علی صاحب پڑھ رہے ہیں۔ اللہ کریم ان کے مزار پر انوار پر اپنی لا تعداد رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے۔ وہ مجاہد اہل سنت جہاں ہوتے تھے اور جس بازار سے گزرتے تھے تو منکر مر جایا کرتے تھے، سڑ جایا کرتے تھے، غلام ہو تو ایسے ہوں۔ ہوا سارے جہاں میں بول بالا غوث اعظم کا، ہوا سارے جہاں میں بول بالا غوث اعظم کا، حقیقت تو یہ ہے کہ رتبہ ہے اعلیٰ غوث اعظم کا، حقیقت تو یہ ہے کہ رتبہ ہے اعلیٰ غوث اعظم کا، اور شریعت کے گلستاں میں طریقت کے دبستاں میں جدھر دیکھو اجالا ہی اجالا غوث اعظم کا،
جدھر دیکھو اجالا ہی اجالا غوث اعظم کا، اور صداقت میں سخاوت میں، صداقت میں سخاوت میں، عبادت میں ریاضت میں، قیامت تک رہے گا بول بالا غوث اعظم کا، قیامت تک رہے گا بول بالا غوث اعظم کا۔ اور یہ ہمارا ہی عقیدہ نہیں بلکہ آپ کے آل پاک کے فرد لکھتے ہیں کہ نصیر ایمان ہے اپنا کہ محشر میں دمِ پرسش، نصیر ایمان ہے اپنا کہ محشر میں دمِ پرسش، ہمارے کام آئے گا حوالہ غوث اعظم کا، ہمارے کام آئے گا حوالہ غوث اعظم کا۔ نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ۔ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت اور حضور غوث پاک کی بارگاہ میں منقبت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب عقیل احمد قادری صاحب۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے، یہ وہ ذکر ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا آپ مل کے پڑھتے کیوں نہیں؟ جو جو تھک گیا پہلے جملہ سمجھیں، جو جو تھک گیا ذرا کھڑا ہو جائے آپ ہی، تو تھکا بھی کوئی نہیں ہے جناب حضور غوث پاک کا، عرس مبارک بھی ہو اور سننی بھی بیٹھے ہوں اور پڑھنے والے کا ساتھ بھی نہ دیں، یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے ویسے۔ مل کے درود شریف پڑھیں۔ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا استاد محترم کے حکم کے مطابق خاندان اعلی حضرت، شہزادہ اعلی حضرت، ان کا بہت ہی پیارا کلام۔ کرم جو آپ کا ہے سید ابرار ہو جائے، کرم جو آپ کا ہے سید ابرار ہو جائے، کرم جو آپ کا ہے سید ابرار ہو جائے، تو ہر بدکار بندہ دم میں نیک وقار ہو جائے، تو ہر بدکار بندہ دم میں نیک وقار ہو جائے، اور جو سر رکھ دے تمہارے قدموں میں سردار ہو جائے، جو سر رکھ دے تمہارے قدموں میں سردار ہو جائے، اور جو تم سے سر کوئی پھیرے ذلیل و خوار ہو جائے، جو تم سے سر کوئی پھیرے ذلیل و خوار ہو جائے، عنایت سے میرے سر پر اگر وہ نال پا رکھ دیں، عنایت سے میرے سر پر
اگر وہ نالے پا رکھ دیں یہ بندہ تاجداروں کا بھی تو سردار ہو جائے، یہ بندہ تاجداروں کا بھی تو سردار ہو جائے۔ تمہارے فیض سے لاٹھی مثال شمع روشن ہو، تمہارے فیض سے لاٹھی مثال شمع روشن ہو، جو تم چاہو تو لکڑی تیز تر تلوار ہو جائے، جو تم چاہو تو لکڑی تیز تر تلوار ہو جائے۔ اشارہ پائے تو ڈوبا ہوا سورج پھرے الٹا، اشارہ پائے تو ڈوبا ہوا سورج برآمد ہو، اٹھے انگلی تو مہ دو پل کے دو دو چار ہو جائے، اٹھے انگلی تو مہ دو پل کے دو دو چار ہو جائے۔ اللہ یا زندہ، اور تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا، تمہارے حکم کا کیا بات قربان جائے لکھنے والے کے، تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا، جو تم چاہو کہ شب دن ہو، جو تم چاہو کہ شب دن ہو، ابھی سرکار ہو جائے، جو تم چاہو کہ شب دن ہو، ابھی سرکار ہو جائے۔ اور گناہ کتنے ہی اور کیسے ہی ہو پر رحمت عالم، گناہ کبیرہ گناہ صغیرہ کتنے ہی اور کیسے ہی ہو، گناہ کتنے ہی اور کیسے ہی ہو پر رحمت عالم، کرم جو آپ فرما دے تو بیڑا پار ہو جائے، کرم جو آپ فرما دے تو بیڑا پار ہو جائے۔ قوافی اور مضامین اچھے اچھے ہیں ابھی باقی، انشاءاللہ وہ سنیں گے انشاءاللہ، قوافی اور مضامین اچھے اچھے ہیں ابھی باقی، مگر بس بھی کرو نوری نہ پڑنا بار ہو جائے، مگر بس بھی کرو نوری نہ پڑنا بار ہو جائے، کرم جو آپ کا ایسی ادے اپرا اللہ۔
اعلی حضرت کے چھوٹے بھائی استاد زمان مولانا حسن رحمت اللہ تعالیٰ کا کلام جو کہ جس میں محشر کی مدت پیش کی گئی ہے، عقل صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح ہماری مشکل کشائی کر رہے ہیں، وہاں پر ہمارے اوپر کیا کیا پہاڑ ٹوٹ رہے ہوں گے اور عقل صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح ہم پر کرم فرما رہے ہیں۔ تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا، بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا۔ خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور، جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا، جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا۔ خدا پاک کی چاہیں گے اگلے پچھلے خوشی، خدا خوشی خدا پاک خوشی ان کی چاہتا ہوگا، خدا پاک خوشی ان کی چاہتا ہوگا، اور دکھائی جائے گی میں کہ شر میں شان محبوبی، دکھائی جائے گی میں کہ شر میں شان محبوبے، کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہاں ہوگا، کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہاں ہوگا۔ کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ، کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ، نہیں تو تنگ میں غریبوں کا فیصلہ ہوگا، نہیں تو تنگ میں غریبوں کا فیصلہ ہوگا۔ کوئی کہے گا دہائی ہے یا رسول اللہ، کوئی کہے گا دہائی ہے یا رسول اللہ، تو کوئی تھام کے دامن مچل گیا ہوگا، تو کوئی تھام کے دامن مچل گیا ہوگا۔ کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جہیم، تو صبر کرے، اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ اللہ کی طرف سے حکم ہو کہ اسے جہنم طرف لے جاؤ، اس وقت سوچیں ہمارا حال کیا ہوگا۔ کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جہیں، کا راستہ پھر پھر کے دیکھتا ہوگا، کرا ستا پھر پھر کے دیکھتا ہوگا۔
کوثر، کوئی قریب ترازو کوئی لب کوثر، کوئی صراط پہ ان کو پکارتا ہوگا، کوئی صراط پہ ان کو پکارتا ہوگا، اور مقام فاصلوں پر کام مختلف اتنے، مقام فاصلوں پر اور کام مختلف اتنے، وہ دن ظہور کمال حضور کا ہوگا، وہ دن ظہور کمال حضور کا ہوگا، زندہ ہزار جان پیدا نرم نرم پاؤں پر، ہزار جان پیدا نرم نرم پاؤں پر، پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا، سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا، زبان سوکھی دکھا کر کوئی لب کوثر، زبان سوکھی دکھا کر کوئی لب کوثر، جناب پاک کے قدموں میں گر گیا ہوگا، جناب پاک کے قدموں میں گر گیا ہوگا، اور کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری، میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا، میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا، غلام ان کی عنایت سے چین میں ہوں گے، ہم سب کی بات، غلام ان کی عنایت سے چین میں ہوں گے، اور دو حضور کا آفت میں مبتلا ہوگا، دو حضور کا آفت میں مبتلا ہوگا، اور میں ان کے دریے کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے، حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا، حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا، حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا، مجھے یہ دو کلام پڑھنے کا حکم تھا، میں نے گزارش کی ساتھ میں میں نے محبت کے کچھ اشعار پڑھنے ہیں، لیکن اتفاق یہ ہوا کہ وہی محبت مولانا صاحب نے پڑھ دی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ محبت لکھی ہوئی تھی خلیفہ اعلی حضرت،
یہ وہ شہزادہ اعلی حضرت، یہ برادر اعلی حضرت، اور وہ تھے خلیفہ اعلی حضرت، ماشاء اللہ فیض اعلی حضرت، ماشاء اللہ اعلی یہ جو منقبت ہے نا، میں نے زندگی میں اس طرح کی منقبت کو دیکھی نہیں، جس میں ہر ہر جو شعر ہے یا تو وہ غوث پاک کی کرامت ہے یا ان کا کوئی قول ہے، اتنی پیاری منقبت لکھی ہوئی ہے۔ تو اگر اجازت دے تو میں اس منقبت سے وہ اشعار پڑھوں جو انہوں نے نہیں پڑھے۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا، جہاز تاجراں گرداب سے فوراً نکل آیا۔ بڑا مشہور واقعہ مفتی صاحب شعر سنائیں گے، ہم نے سنا ہوا ماشاءاللہ، تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ جہاز تاجراں گرداب سے فوراً نکل آیا، وظیفہ انہوں نے جب پڑھ لیا یا غوث اعظم کا، وظیفہ انہوں نے جب پڑھ لیا یا غوث اعظم کا، اور گئے ایک وقت میں ستر مریدوں کے یہاں آقا۔ سارے مرید خوش، غوث پاک کل ہمارے گھر آئے، وہ کہتا ہی ہمارے گھر آئے، وہ کہتا ہی ہمارے گھر، سارے پریشان کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، چلو پوچھے مدرسے سے جا کے۔ تو جب وہاں پہ پوچھا تو کہتے وہ تو یہاں بیٹھے ہوئے۔ گئے ایک وقت میں ستر غلاموں کے یہاں آقا، سمجھ میں آ نہیں سکتا معمہ غوث اعظم کا، سمجھ میں آ نہیں سکتا معمہ غوث اعظم کا، یا غوث بلا کر کافروں کو دیتے ہیں ابدال کا رتبہ، بلا کر کافروں کو دیتے ہیں ابدال کا رتبہ، ہمیشہ جوش پر رہتا ہے دریا غوث اعظم کا، ہمیشہ جوش پر رہتا ہے دریا غوث اعظم کا، سلاطین جہاں کیوں کرنا ان کے خوف سے کانپے، سلاطین جہاں کیوں کرنا ان کے خوف سے کانپے، نہ لایا شیر کو خطرے میں کتا غوث اعظم کا، نہ لایا شیر کو خطرے میں کتا غوث اعظم کا، نہ لایا شیر کو خطرے میں کتا غوث اعظم کا، اور یہ کہہ کے کمبیز نلا چلا دیتے ہیں مردوں کو، یہ کہہ کے کمبیز نلا چلا دیتے ہیں مردوں کو، بہت مشہور ہے بحیاء موتا غوث اعظم کا، بہت مشہور ہے احیاء موتا غوث اعظم کا، اللہ یہ کہہ کر کمبیز نلا چلا دیتے ہیں مردوں کو، بہت مشہور ہے احیاء موتا غوث اعظم کا، بہت مشہور ہے احیاء موتا غوث اعظم کا، مو
محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ والا، محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ والا، ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا، ہے ایسے اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا، لوا پپنا چٹایا احمد مختار نے ان کو، لوا پپنا چٹایا احمد مختار نے ان کو، تو پھر کیسے نہ ہوتا بول بالا غوث اعظم کا، تو پھر کیسے نہ ہوتا بول بالا غوث اعظم کا، جمیلے قادری سو جا سے قربان اپنے مرشد پر، جس جس کا جو بھی مرشد ہے نا اس کا تصور بات ہے اس کو سنیں، جمیلے قادری سو جا سے قربان اپنے مرشد پر، بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر، یا غوث اعظم دستگیر. نوید بھائی نے کہا کہ میں بھی منقد پڑھنا چاہتا ہوں، میرا دل نہیں کرتا کہ سرکار ہے غوث پاک کی محفل ہے کوئی کہے اور وہ خالی ہے. درود و سلام پڑھیں گے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے پڑھنا ہے آپ نے یہ کلام کچھ ایسا، انشاءاللہ. امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن، امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا دستگیر امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن، اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم، امداد کن امداد کن از بندے غم آزاد کن. اور اگلا شعر ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے، تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ ہے لاج یار
غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن کرم سے کیا رہنما رہزنوں کو کرم سے کیا رہنما رہزنوں کو ادھر بھی نگاہ کرم غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن جو بچایا ہے پہلے تو ڈوبے ہوا کو بچایا ہے پہلے تو ڈوبے ہوا کو بچا ہم کو اب بھی بچا غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن یہ دل یہ نگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے جہاں چاہو رکھو قدم غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن اور کہے کس سے جا کر حسن اپنے دل کی کہے کس سے جا کر حسن اپنے دل کی سنے کون تیرے سوا غوثِ اعظم امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ اعظم دستگیر امداد کن امداد کن زندہ باد سبحان اللہ امداد کن یا غوثِ اعظم دستگیر کیونکہ قادر نے عبدالقادر نو ہر چیز سے قادر کر چھڑیا بہت ہی خوبصورت انداز میں حضور غوثِ پاک کی بارگاہ میں منقبت پیش فرما رہے تھے تو قبلہ استاد محترم کو دعوت دینے سے قبل دو منٹ کی حاضری ایک بندے نے ایک فرمائش کر دی ہے کیونکہ آل پاک کا تذکرہ ہو رہا ہے تو آل پاک کی شان کہ مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا سونا آپ سرکار تو ود
कोई नहीं, मजार अल्लाह दे नूर ते नबी मेरा सोना आप सरकार तो वध कोई नहीं, कसम रब दी मेरे हजूर वर्गी किसे नबी दियाल ते जद कोई नहीं, कसम रब दी मेरे हजूर वर्गी किसे नबी दियाल ते जद कोई नहीं। और जेड़ा ओत बेऐब चो ऐब लब्बे, जेड़ा ओत बेऐब चो ऐब लब्बे ओदे नाल दा होर मुर्तद कोई नहीं। हर शै दी हुंदी है हद अजमल, कमली वाले दी शान दी हद कोई नहीं, क्योंकि जिनकी रब ने शान बढ़ाई क्या वो हम तुम जैसे हैं, जिनकी रब ने शान बढ़ाई क्या वो हम तुम जैसे हैं। आओ तुमको ये बतलाऊं प्यारे आका कैसे हैं, आओ तुमको ये बतलाऊं प्यारे आका कैसे हैं। अरे काबे को सजदे में झुकाओ फिर कहना हम जैसे हैं, अरे काबे को सजदे में झुकाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और कंकरियों से कलमा पढ़वाओ फिर कहना हम जैसे हैं, कंकरियों से कलमा पढ़वाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और दीन मिला उनके दम से, दीन मिला उनके दम से, कुरान मिला उनके दम से, दीन मिला उनके दम से, कुरान मिला उनके दम से, जिक्रे खुदा करने वालों रहमान मिला उनके दम से, जिक्रे खुदा करने वालों रहमान मिला उनके दम से। अरे एक वही तो खुद पे लाओ फिर कहना हम जैसे हैं, अरे एक वही तो खुद पे लाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और पेशानी पर दाग बनाना कोई मुश्किल काम नहीं, पेशानी पर दाग बनाना कोई मुश्किल काम नहीं, नक्शे कदम पत्थर पे बनाओ फिर कहना हम जैसे हैं। नक्शे नक्शे कदम पत्थर पे बनाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और उनकी खातर तखलीक हुए हैं ये आलम जब सारे, उनकी खातर तखलीक हुए हैं ये आलम जब सारे, उनके जैसा कोई एक ही काम करके दिखलाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और उनकी उंगलियों से जारी था चश्मा है कलीम, उनकी उंगलियों से जारी था चश्मा है कलीम, पानी यूं प्यासों को पिलाओ फिर कहना हम जैसे हैं। और एक बात अर्ज करके क़िबला उस्ताद मोहतरम को दावत दूंगा कि जितने अहबाब इधर तशरीफ फरमा है इन सब में अगर कोई निकम्मा है तो वो मैं हूं, और ये मेरे उस्ताद मोहतरम की निगाह का फैज है कि मैं यहां बैठा हूं। और कोई जाने ना जाने, मैं अक्सर ये कहता हूं, मैं अपने घर पे भी कहता हूं और बाहर भी कहता हूं कि मेरे उस्ताद मोहतरम मेरे लिए यूं हैं कि रुके तो चांद चले तो हवाओं जैसा है, रुके तो चांद चले तो हवाओं जैसा है, ये शख्स मेरे लिए धूप में छांव जैसा है। आप भरपूर अंदाज में उस्ताद मोहतरम का इस्तकबाल कीजिएगा, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हादरी, नारा कोसिया, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, गुलाम है गुलाम है, उलमाए हक अहले सुन्नत, उलमाए हक अहले सुन्नत। पैसे रजा इनकी अपनी अकीदत है, मुझे तो पता है कि मैं क्या हूँ, अगर सरकार करम ना फरमाए हम एक सांस भी नहीं चल सकते। ये सारा फजल अल्लाह का और उसके हबीब का, फिर गौसे पाक का है। बातें आप सुन चुके हैं, वो थी अशार की सूरत में, मैं वो आपको बता रहा हूँ ऐसे ही आम फाम सादा लफ्जों की सूरत में, क्योंकि जो मैंने सोचा था वो तो आपके आराम का ख्याल करते हुए, ज़ाहिर है आप सब ने खाना भी खाना है, वो तो अब मैं कम से कम उतना वक्त नहीं दे सकता, तो अल्लाह की फजल से
ہم نے جیسے عرض کی تھی اللہ کی بارگاہ میں، میرے خیال ہے کہ آپ سب نے محفل پہ کرم و فضل و رحمت کا رنگ دیکھا ہی ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور میری اور جو ہمارے معزز مہمان تشریف لائے، ثنا خوانی کی، منقبت سنائی، اللہ سب کی حاضری کو شرف قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ الحمدللہ، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ وعلماء ملتہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا جد الحسن والحسین۔ آج کی یہ مبارک محفل پاک، پہلی سالانہ عرس غوث پاک پلس بڑی گیارہویں شریف کے عنوان سے اللہ کے فضل و کرم سے منعقد کی گئی، اللہ پاک اس کو بھی قبول فرمائے اور جب تک ہم زندہ رہیں اسی طرح اپنا اور اپنے نیک بندوں کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک شعر پڑھا گیا جس کا مفہوم تھا کہ ڈوبتے ہوئے جہاز کو جناب غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے سمندر کے کنارے لگایا۔ جناب غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ جامعہ نظامیہ قادریہ فی البغداد میں اپنے طلباء کو درس شریعت مدرسے میں بیٹھ کے پڑھا رہے تھے، تو آپ کے شاگرد کہتے ہیں ہم نے دیکھا حضور غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مبارک جسم پر چادر اوڑھی ہوئی تھی، پڑھاتے پڑھاتے شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مبارک ہاتھ جو پڑھانے کے لیے مختلف انداز سے مدرس استعمال کرتا ہے ان کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مبارک چادر میں چھپا لیا، اور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا مبارک جو چہرہ تھا وہ متغیر ہو گیا، جیسے کوئی کسی مشکل میں پھنسا ہو تو آپ اس کی وجہ سے پریشان ہو گئے۔ شاگرد کہتے ہیں تھوڑی ہی دیر کے بعد غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ نے مبارک چادر سے اپنے ہاتھ باہر نکالے تو ہم نے دیکھا کہ مبارک ہاتھوں سے پانی کے قطرات ٹپک رہے تھے، پانی کے قطرات ٹپک رہے تھے۔ جلال و حیبت اس قدر تھی کہ وہ میرے یا آپ جیسے شاگرد نہیں تھے، غوث العظم کے شاگرد تھے۔ کہتے ہیں جلال اور حیبت اتنی تھی، مجال ہے کہ کوئی پوچھ سکے کہ حضور ہوا کیا ہے، یہ جلال تھا یہ حیبت تھی۔ کہتے ہم نے وہ ڈیٹ وہ دن لکھ لیا، وہ ٹائم لکھ لیا، چلو آج نہیں تو کبھی موقع آ ہی جائے گا پوچھ لیں گے۔ کہتے ہیں کہ عرصہ دو مہینے گزر گئے، کتنا عرصہ بیت گیا، دو مہینے کے بعد تاجروں کا ایک مختصر سا قافلہ شیخ عبد القادر جیلانی مدرسہ میں تشریف فرما ہے، وہ مدرسے میں آتے ہیں اور نہایت ہی قیمتی ترین تحائف جناب غوث پاک کی بارگاہ میں دین کی خدمت کے لیے پیش کیے جا رہے ہیں۔ یہ شاگرد کہتے ہیں ہم بڑے حیران ہوئے کہ تاجر اور اتنا قیمتی ترین تحائف لے کے آئے، تو ہم ان کے ذرا قریب ہوئے، ہم نے پوچھا کہ کیا کوئی خاص ماجرا ہوا ہے، کیا کوئی خاص ماجرا ہوا ہے، تو وہ تاجر بول کے کہتا ہے ہاں آج سے دو مہینے پہلے کی بات ہے،
کتنا عرصہ پہلے کی؟ آج سے 2 مہینے پہلے کی بات ہے، تاجروں کا ایک اچھا خاصا گروہ اور قافلہ سمندر میں جہاز میں سفر کرتے ہوئے آ رہے تھے، اور تجارت کا سامان بھی ساتھ تھا، اور بھی ایک تعداد تھی مسلمانوں کی جو جہاز میں سوار تھے، سمندر میں سفر کرتے ہوئے آ رہے تھے۔ تو اچانک کیا ہوتا ہے کہ سمندر میں طوفان آ جاتا ہے، سمندر میں طوفان آ جاتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا، اب سامان تو دور کی بات ہے، اب اپنی جانوں کی پڑ گئی کہ اب تو مرنے کے سوا کوئی چیز نظر ہے، مرنے کے سوا اب کچھ چیز نظر نہیں آتی تھی۔ تو بس اس وقت ہم نے سوچا اس مشکل کی گھڑی میں کیا کریں۔ یہ 1000 سال پہلے کے مسلمانوں کا عقیدہ ہے، 1000 سال کم و بیش پہلے کے مسلمانوں کا۔ یہ ولیوں کی بارگاہ میں جانے آنے، ان سے نسبت والوں پہ فتوے لگانے والوں کے بابا پر دادا کوئی بھی ابھی تک دنیا میں آیا نہیں تھا، 1000 سال پیچھے کی بات ہو رہی ہے۔ ان کا عقیدہ دیکھیں، کہتے ہیں ہم پھنس گئے، اب سوائے موت کے، سارے بولے سوائے موت کے۔ سچ بتانا، جو سمندر میں یوں پھنس گیا ہو سوائے موت کے کچھ بھی نظر نہ آتا ہو، سچ بتانا مشکل ہے کہ نہیں؟ تو یہ تاجر کہنے لگا، ہم بہت بڑی مصیبت میں، پریشانی میں، مشکل میں پھنس گئے۔ تو پھر شاگردوں نے پیچھا، پھر کیا ہوا؟ کہنے لگا، بس ہمیں پھر اپنے شیخ یاد آ گئے، ہمیں شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ یاد آ گئے۔ کیونکہ شیخ عبد القادر جیلانی نے خود فرمایا ہے کہ جس کو جہاں کہیں کسی زمانے میں مشکل پڑ جائے وہ میرے نام کا ورد کرے، عبد القادر نہ پہنچے تو پھر کہنا، جیسے قبلہ علامہ صاحب نے، جیسے قبلہ نے آپ کو شیئن للہ یا عبد القادر جیلانی کا وظیفے کے حوالے سے پریکٹیکلی طور پہ آپ کو بتایا بھی ہے۔ اب غور کریں، وہ کہتے ہیں کیونکہ شیخ کا یہ فرمان ہمارے ذہنوں میں گونج رہا تھا، تو ہم نے وہیں ڈوبتے ہوئے جہاز میں پتہ کیا کیا، وہیں سے پکارنے لگے، یا عبد القادر جیلانی، یا غوث العظم المدد، یا غوث العظم، بولے نا ذرا، غوث کا ذکر ہے، یا غوث العظم، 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 یا غوث العظم۔ کہتے ہیں ہم نے وہاں پکارنا شروع کیا، شاگردوں کو تجسس ہوا، وہ لڑیاں ملنے لگی، شاگردوں کو تجسس ہوا، پھر پوچھنے لگے، پھر کیا ہوا؟ کہتے ہیں بس سارا جہاز ڈوبنے کے قریب ہی تھا کہ غیب سے دو ہاتھ نمودار ہوتے ہیں، اور ان دونوں مبارک ہاتھوں نے پورے جہاز کو یوں اپنے ہاتھوں پہ سمندر کے پانی کی سطح سے اوپر اٹھا لیا۔ شاگردوں نے کہا، پھر کیا ہوا؟ کہا، اٹھا کے ہاتھوں پہ پورے جہاز کو جناب والا، ان مبارک ہاتھوں نے پورے جہاز، ساز و سامان، سارے مسافر سمیت اٹھا کے سمندر کے کنارے پہ رکھ دیا۔ تو پھر شاگردوں کو سمجھ آئی، وہ ہاتھوں سے پانی کیوں ٹپک رہا تھا، مبارک ہاتھوں سے پانی۔ یار غور کریں، غوث العظم نبی نہیں ہے، حضور پاک کے سچے خادم اور نوکر ہیں۔ اندازہ لگائیں جن کے نوکروں کے ہاتھوں کی اتنی پاور ہو، ایک ایسی سے دیکھیں تو 2 مہینے کی مسافت تک بیٹھے بغداد میں، دین کا درس چل رہا ہے، شاگردوں کو پڑھا رہے ہیں، ہاتھ کتنی دور پہنچے ہوئے ہیں۔
بولے تو جی. دو مہینے کی مسافت کتنی دور تک پہنچے ہوئے ہیں؟ دو مہینوں کی مسافت. اب غور کریں, اگر ہم ہاتھ اٹھائیں تو اپنے جسم سے ڈیڑھ سے دو فٹ دور تک جاتا ہے, اور اگر نگاہ اٹھائیں تو آسمانوں تک جاتی ہے. ذرا غور سے جملہ سننا, جس غوث کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں پھر رب بھی جانے ان کی نگاہ کہاں تک پہنچتی ہے. جس غوث کے ہاتھ اتنے طویل ہیں رب بھی جانے نگاہ کہاں تک جاتی ہے. یار جہاز کا کوئی وزن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ پھر سواریاں بھی ہیں, پھر تاجروں کا قافلہ ہے, ان کا سامان بھی قربان غوث العظم تیرے ہاتھ کے پاور پہ. کہا اس تاجر نے, یوں مبارک ہاتھوں پہ جہاز کو اٹھایا ہوا. جیسے عام بندہ کوئی ایک کاغذ کا ٹکڑا اٹھاتا ہے نا, اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, دیکھے نا, کچھ ہوتا تو پیریڈ نہ رک جاتا. پیریڈ وہاں چل رہا ہے بغداد میں, ادھر ہاتھوں پہ جہاز کو اٹھایا ہوا ہے. صرف اٹھایا ہی نہیں ہے, وہ کہتا ہے اٹھا کے آپ نے سمندر کے کنارے رکھ دیا تو ہمیں پتا چلا ہمارے مرشد غوث العظم مدد کو پہنچے ہیں. ہم نے کہا وہ ان کے مدرسے کے لیے نذرانے کا حق بنتا ہے, تو وہ نذرانہ پیش کرنے آئے ہیں. ذرا غور کریں, جس شیخ کے عرس میں آپ آئے ہیں, جس شیخ کی بڑی گیارہویں شریف کی محفل میں آپ آئے ہیں, وہ غوث العظم کتنا مریدوں پہ فضل و کرم فرماتے ہیں. اللہ کی عطا سے, اللہ کی عطا سے فرماتے ہیں. ایک دوسرا شعر پڑھا گیا کہ چوروں کو رازن ڈاکو چور انہیں ابدال بناتے ہیں. انہیں کیا بناتے ہیں؟ ابدال بناتے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی کے گھر میں رات کو ایک چور داخل ہوتا ہے, دنیا کا مال چورانے, چور کا کام ہوتا ہے دنیا کا, لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا جب داخل ہوتا ہے تو آنکھوں سے اندھا ہو جاتا ہے, نبینا ہو جاتا ہے. اب جملے غور سے سنیں, اب لگا نکلنے کی کوشش کر لیں, ابھی ایک دروازے سے داخل ہوا ہے تو اس سے واپس نہیں جا سکتا, بھلے آنکھ میں بندہ پٹی باندھ دے, لیکن اس کو واپسی کا راستہ, واپسی کا نظر نہیں آیا, اسی گھر کا ایک کونا اس کو سمجھ آ گیا. کہاں بیٹھے ہیں آپ؟ کونا نظر آیا, وہاں جا کے بیٹھ گیا چپ کر کے, باہر تو نکل نہیں سکتا. اور قبلہ تو غوث کے گھر آیا, بھلے چوری بن کے آیا, اب تو خالی تو نہیں جا سکتا نا, پھر کچھ نہ کچھ لے کے ہی جانا پڑے گا, اس لیے پیچھے کا نظر نہیں آیا, کونا نظر آ رہا ہے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے کونے میں, حالانکہ کونے کو تو پہلے وہاں سے گزر کے نہیں آیا, دروازے سے گزر کے آیا, بیٹھ گیا. صبح ہوتی ہے, آپ کے شاگرد اس کو پکڑ کے غوث پاک کی, حضور یہ آپ کے گھر چوری کرنے آیا, اندھا ہو گیا. جناب غوث العظم رضی اللہ عنہ جلال میں آتے, جلال میں آ کے اپنا مبارک ہاتھ جو مطلق شافی ہے, ہر مرض سے شفا ملتی ہے غوث پاک کے ہاتھ سے, اس نبی نے کہے چہرے پہ یوں پھیرا تو آنکھیں واپس. یہ تو ہاتھ کا فیض ہے, اب نگاہ کا فیض دیکھ. جناب غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ آیا تھا دنیا کی دولت لینے, لیکن آیا کہاں؟ آیا کہاں؟ ایک ولی کے آستانے پہ آیا, ایک شیخ اور مرشد کے. کہا بھلے چوری کی نیت ہی صحیح, آیا تو ولی کی بارگاہ میں ہے نا. کاش کہ آپ کو یہ جملہ سمجھ آ جائے, بھلے چوری کی غرض سے صحیح, لیکن نسبت تو آستانہ غوث اعظم سے ہو گئی ہے نا, نسبت تو سرکار بغداد کے گھر سے. اب چور کا چور ہی رہے تو میرے شیخ ہونے کا تو فائدہ نہ رہا. اب شیخ فرماتے کہ آیا تھا دنیا کی دولت لینے, ہم اس کو دین کی دولت دیتے ہیں. شیخ نے ایسے توجہ ڈالی, فرمایا اس بندے کو ہم نے ولایت بھی دے دی ہے, اس کو ابدال بنایا ہے, فلاں شہر کا ابدال آج ہی مرا ہے. فرمایا جائے تجھے اس شہر میں, ابدال کی جگہ تیری ڈپٹی ہے, اب وہاں جا کے مصطفیٰ کے دین کی تبلیغ تو نے کرنی. تیسرا شعر پڑھا گیا, عقیل بھائی ابھی پڑھ رہے تھے کہ ایک ہی وقت میں 70 جگہوں پہ روزہ افطار فرما دیا.
70 جگہ اور ہیں اور جہاں فرمایا وہ ایک اوپر ہے. ان 70 میں 70 تو وہ ہیں جو میں سنانے, ایک اور بھی ہے. رمضان مبارک کا مہینہ ہے, غوث پاک کی بارگاہ اقدس میں ایک مرید ہے حضور, آج کا روزانہ آپ میرے گھر کھول لیں تو آپ کا کرم ہوگا. فرمایا ٹھیک ہے. وہ چلا دوسرا آیا, حضور آج کا روزہ. فرمایا ٹھیک ہے. تیسرا آیا آج کا روزہ, میں مختصر کر رہا ہوں. چوتھا آیا آج کا روزہ. دسواں آیا, یہ آپ نے بولنا ہے آج کا روزہ ہمارے گھر افطار کرنا ہے. دسواں آیا, پندرواں آیا, بیسواں, تیسواں, چالیسواں, پچاسواں, 65, 70, یہ ایک ہی دن کی بات. 70 جگہوں پہ دعوت قبول کی ہے. کس چیز کی؟ آپ کو پتہ ہے روزے افطاری کا وقت بڑا قلیل ہوتا ہے, کیونکہ مسلمان نے فوراً نماز پڑھنی ہوتی ہے افطار کرتے ہی. غور کرنا, اب ہر بندہ اپنے گھر جا کے تیاری میں ہے, میرے گھر شیخ بغداد تشریف لا رہے ہیں, میرے گھر جناب عبد القادر جیلانی تشریف لا رہے ہیں. اور یار جن کے گھروں میں آپ کی محفل سجے ہو شریعت کی روشنی میں, میں سمجھتا ہوں وہ بڑے خوش نصیب ہیں. تو جس کے گھر ذاتی طور پہ زہری طور پہ جناب عبد القادر تشریف لا رہے ہوں, جہاں آپ کی محفل ہوتی ہے تو آپ کرم فرماتے ہیں اگر چاہتے ہیں, کرم فرماتے ہیں اگر چاہتے ہیں, وہاں تو کنفرم تھی کہ زہری طور پہ غوث اعظم شام کو آ رہے ہیں. وہ بندے کتنا خوش ہوں گے اپنے اپنے گھر. افطاری کا ٹائم ہو گیا, ہر بندہ اپنے گھر سکون سے بیٹھا ہے, میرے شیخ آئے, میرے شیخ آئے. جیسے افطاری کا ٹائم ہوا نا جناب, 70 گھروں میں عبد القادر جیلانی موجود ہے. ہر مرید کے گھر اس کے ساتھ روزہ افطار کیا. اگلے دن ہوا, آئے مدرسے میں مرید, ایک دوسرے کو کہنے لگا ہے میری بڑی شان ہے. اس نے کہا کیوں؟ کہا جناب کل کا روزہ جناب غوث پاک نے میرے گھر کھولا ہے. کہتا چپ کر, تو غلط بیانی کر رہا ہے, کل کا روزہ تو غوث پاک نے میرے گھر کھولا ہے. اور تیسرا کہتا چپ کرو, تم دونوں ہی خلاف واقعہ بات کر رہے ہو, کل کا روزہ تو جناب غوث پاک نے. چوتھا, پانچواں, دسواں, بیسواں, جناب 70 بندوں کا جھگڑا شروع ہو گیا. ہر بندے کا دعویٰ ایک ہی ہے, ٹائم بھی ایک ہی ہے, دن بھی ایک ہے. ہر کوئی کہتا ہے میرے گھر روزہ, میرے گھر روزہ. جھگڑا شروع ہوا, انہوں نے کہا چلو طلباء سے ہی پوچھ لیتے ہیں. پہنچے مدرسے کے طلباء, ان سے پوچھا تم ہی بتاؤ کل کا روزہ جناب غوث العظم نے کس کے گھر افطار کیا. انہوں نے کہا یار کل کا روزہ تو ہمارے ساتھ بغداد میں مدرسے میں بیٹھ کے افطار کیا. کشمکش ایسی, حیرانگی اور حیرت ایسی کہ کسی کو کچھ. اب شاگردوں نے کہا اس کا حال یہ ہے کہ استاد سے ہی پوچھا. اب ہر بندہ تو ایک ہی دعویٰ, 71 بندے ہو گئے, 70 بار کے اور آخری اپنے گھر کے مدرسے والے. کہ نہیں جی, ادھر ہی روزہ افطار ہوا. 71 بندوں کا دعویٰ ہے, ایک اصلی کے بارے میں ہے, ایک ہی ٹائم ہے, ایک ہی وقت ہے. ہر کوئی کہتا ہے روزہ افطار میرے, چلو غوث پاک سے پوچھ لیتے. شاگرد بھی چلے, 70 مرید بھی چلے, ہاتھ باندھ کے کہنے حضور ایک مسئلہ نہیں حل ہو رہا, بڑی الجھن ہے, بڑی حیرانگی اور پریشانی ہے. فرمایا کون سا مسئلہ نہیں حل ہو رہا؟ تو جو 70 جگہ پہ 71 جگہ پہ روزہ افطار کر رہے ہیں, انہوں نے پتا بھی یہ کیا لے کے آئے, انہیں بھی پتا ہے, انہیں بھی. فرمایا کون سی الجھن نہیں حل ہو رہی؟ حضور ان میں سے یہ 70 بندہ ہے, ہر بندے کا دعویٰ ہے کہ کل کا روزہ غوث پاک نے, اور ہمارا دعویٰ ہے کہ آپ نے مدرسے میں ہمارے ساتھ افطار کیا تھا. تو حضور اب پوچھنا یہ, آپ کہاں تھے؟ آپ کیا ہی بات ہے یار, اللہ کے ولیوں کی کیا ہی بات ہے. جناب غوث العظم فرماتے ہیں ہر بندہ اپنے دعوے میں سچا ہے, ہر بندہ 71 کے 71 اپنے اپنے دعوے میں. عرض کی حضور وہ کیسے دن ایک, ٹائم ایک؟ کہا جب کسی کو رب اپنا دوست بنا لیتا ہے, جب کسی کو رب اپنا بنا لیتا ہے. کہا تم تو 70 کی بات کر, اس کو رب یہ طاقت دیتا ہے
جتنی جگہوں پہ چاہے وہ جا سکتا ہے. کہا غوث اعظم نے مدرسے میں بھی روزہ افطار کیا, اس کے علاوہ 70 مریدوں کے گھر بھی ایک ہی وقت کے اندر روزہ افطار کیا. کہا یہ ساری طاقت مجھے میرے رب نے عطا فرمائی. آپ اندازہ لگا جس شیخ کی بڑی گیارہویں منائی جا رہی ہے اللہ نے ان کو اتنا بڑی پاور عطا فرمائی. یہ تو ہماری طرف سے لوگوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے ایسی روایت سن کے, تو میں نے کہا تیرے گھر میں بھی ایسی روایت موجود ہے. اشرف علی تھانوی, کیا نام ہے کتاب کا؟ نام ہے جمال الاولیاء. کتاب کا نام کیا ہے؟ جب کہنا ایسے سنی بس ایسی باتیں کرتے ہیں اس کو کہ تیرے گھر میں بھی لکھا ہوا. جمال الاولیاء اشرف علی تھانوی لکھتا ہے اللہ کا ایک ایسا ولی تھا جو جمعہ کے دن, کون سے دن؟ جمعہ کے دن نماز جمعہ, نماز مختلف 30 شہروں میں پڑھا کرتا تھا. اب لگا فتویٰ جو اشرف تھانوی پہ وہ پھر ہمارے اوپر بھی لگا لینا. اگر تیرے گھر میں گواہی ہو تو وہ ٹھیک ہے, وہی جملہ ہم اپنی کتب سے ذکر کریں تو پھر تو کہتا ہے جی مبالغہ آ رہی ہے. مبالغہ نہیں ہے, رب جسے اپنا بنا لے پھر وہ جیسے چاہے رب فرمائی دیتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ مفہوم ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جن کو عام لوگ جانتے ہی نہیں, گمنام قسم کے بندے ہیں. فرمایا لیکن ہیں اتنے اونچے جو کہہ دیں. پہلے اللہ کے ابینوں فرمایا کسی بات پہ بغیر پوچھے, بغیر مشورہ لیے پوچھے کسی بات پہ قسم اٹھا دینا اللہ کی قسم ایسے ہی ہے. بخاری کی حدیث کہتی ہے مصطفیٰ فرماتے رب اپنے ولی کی زبان کی لاج رکھتا ہے, وہ قسم اٹھا دے رب ویسے ہی کر دیتا ہے, وہ قسم اٹھا دے رب ویسے ہی. جناب جناب شیخ عبد القادر جیلانی اللہ اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, اصل میں میں بس آگے نہیں جاتا کیونکہ میں نگاہ پڑی ہے ٹائم بہت زیادہ ہو گیا, تو آپ کی باتیں تو الحمدللہ آپ ادھر بھی سنتے رہتے ہیں, جمعہ کو بھی آپ کی باتیں ہوتی ہیں, اتوار کو بھی آپ کی مبارک باتیں آپ نے کثیر سنی, انٹرنیٹ پہ بھی وہ ساری سنی جا سکتی ہیں. مفتی نذیر احمد کے نام سے ریسرچ کرتے ہوئے تو اب چلتے ہیں خیرات مانگنے, تو اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے لیے غوث پاک کی طرف سے جو ایک لذیذ ترین لنگر کا اہتمام کیا ہوا آپ کو پیش کیا جائے. میرا خیال ہے آپ نے اپنے ادارے میں پچھلے ربیع ثانی سے اس ربیع ثانی تک, بلکہ مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے پورے اگر میں بھولتا نہیں تو 11واں سال ہے مجھے یہاں اللہ کی طرف سے دین کی خدمت کرتے ہوئے. میرا ایک خیال ہے کہ اس طرح کا لنگر مجمع کی حالت میں آپ کو ادارے سے نہیں ملا ہوگا. ایک تو ہے نا غوث پاک کا لنگر, لیکن جس طرح کی ڈش یہاں تیار کی گئی ہے وہ غوث پاک کی شادی کے سلسلے میں ہی ہے. کسی پہ کون سا کوئی احسان ہے, اور ہماری جرت ہی کیا ہے, ہم تو خود نکمے اپنے جوگے نہیں ہیں, یہ بھی سارا غوث اعظم کی طرف سے ہی ہے. اب بھیک مانگتے ہیں سب پہ کرم ہے تو ہم پہ بھی کیجیے, سب پہ جو کرم ہے ادھر بھی کرم فرمائیے. گو وہ منقبت پہلے پڑھی جا چکی ہے لیکن مختصر میں بھی انشاءاللہ اس سے کوشش کرتا ہوں کوئی بھیک مل جل کے مانگ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب پہ فضل و کرم نازل فرمائے. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را, مل کے سرکار غوث اعظم میرا خالی کا صبر دو, میں فقیر ہوں تمہارا سرکار وہ یہ
استغاثہ پیش کیا جا رہا ہے, ممکن ہو تو دعا والی صورت بنانا ہے, اگر ممکن ہو تو, ورنہ ہاتھ اٹھائے بغیر بھی دعا کی جا سکتی ہے, کوئی لازم نہیں ہے. جھولی کو میری بھر دو ورنہ دو ورنہ کہیں کی دنیا غوث جلی کا منگتا غوث جلی کا منگتا پھرتا مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ میری لاج رکھ لو یا غوث میری لاج رکھ لو یا غوث میری لاج یا غوث میں فقیر ہوں تمہارا سرکار یہ تیرا کرم ہے یا غوث یہ ضرور بھیک مانگ لیں اللہ کرے کہ اگلے ربیع ثانی سے پہلے ہم سب کے حق میں قبول ہو جائے ایسے ہی قافلہ ہو جناب بغداد کو جا رہا ہے کیا ہی بات ہے جناب رب چاہے تو کون سے مشکل ہے بڑا قیمتی وقت ہے بڑی رب کی رحمت ہو کیونکہ جہاں نیکوں کا ذکر ہوتا ہے رب کی رحمت ہی برستی ہے کافی دیر سے اللہ رسول کا اور اس کے نیکوں کا ذکر ہو رہا ہے تو دعا مانگ رہے ہیں بغداد غوث پاک کی بارگاہ میں جانے کے لیے اللہ کرے کہ یہ قبول ہو جائے یہ تیرا کرم ہے یا غوث کہ بلا لیا ہے تیرے پہ یہ تیرا کرم ہے یا غوث کہ بلا تمہارا سرکار ایک میں اور آپ ہی وہاں بھیک نہیں مانگتے وہاں تو اولیاء بھی بھیک مانگنے جاتے ہیں دامن پھیلائے در پر لاکھوں ولی کھڑے دامن پھیلائے در پر لاکھوں ولی کھڑے ہیں ہوتا ہے تیرے در سے یا غوث ہوتا ہے تیرے در سے کونین کا گزارا سرکار نظر کرم خدا را
سرکار غوث میرا بنے ہے دولا. میرا غوث پاک کا لقب مبارک ہے. میرا بنے ہے دولا شادی رچی ہوئی ہے. میرا بنے ہے دولا ارے محفل سجی ہوئی ہے. میرا بنے ہے دولا محفل سجی ہوئی ہے. سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوث. یہ تیرا کرم ہے یا غوث جو بنا لیا ہے اپنا. آپ ایسے نہیں آئے غوث پاک کا فضل ہے ورنہ کون کسی کی خاطر اتنی دیر بیٹھتا ہے. آپ کو پتہ ہی ہے یہ تیرا کرم ہے یا غوث جو بنا لیا ہے اپنا. کہاں روح سیاہ فریدی کہاں سلسلہ تمہارا سرکار غوث. نظر کرم خدا را میرا خالق کا صبر تو میرا خالق کا صبر تو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار ہو. نظر کرم خدا را اللہ ہم سب کی آج کی اس حاضری کو شرف قبولیت کا درجہ عطا فرما. اعوذ باللہ الصلاۃ الصلاة